لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة، وتركتكم على محجة بيضاء ليلها كنهارها، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو زندگی گزارنے کے دو راستے دیے ہیں. زندگی گزارنے کے دو راستے ہیں، دو طریقے ہیں، اور دو طرح کا انجام ہے، دو طرح کی موت ہے. ایک راستہ شکر گزاری والا راستہ ہے، ایک راستہ ناشکری والا راستہ ہے. شکر گزاری والا راستہ انسان کو جنت تک پہنچاتا ہے، اور ناشکری والا راستہ انسان کو جہنم کے گڑھوں میں ڈال دیتا ہے. میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو نیکی کرنے کی بھی طاقت دی ہے، برائی کرنے کی بھی طاقت دی ہے. فألهمها فجورها وتقواها، کہ انسان کے اندر نیکی کرنے کی بھی طاقت ہے، انسان کے اندر گناہ کرنے کی بھی طاقت ہے. انسان نیکی کے راستے پر پڑ جاتا ہے، اس کی زندگیاں بن جاتی ہیں، اس کی نسلوں کی زندگیاں بن جاتی ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو نیکی کرنے کی بھی طاقت دی ہے، اور اللہ نے انسان کو گناہ کرنے کی بھی طاقت دی ہے. دنیا میں کیسے اللہ نے مخلوق بنائی جس میں صرف نیکی کرنے کی طاقت ہے، ان سے گناہ کبھی بھی نہیں ہوتا. اور وہ جماعت ملائکہ کی جماعت ہے، فرشتوں کی جماعت ہے. لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون، یہ فرشتے کبھی اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے. ان کے اندر صرف 24 گھنٹے فرشتے اللہ تعالیٰ کے ذکر میں ہوتے ہیں. کوئی قیام میں ہوتا ہے، کوئی رکوع میں ہوتا ہے، کوئی سجدے میں ہوتا ہے، کوئی قاعدہ میں ہوتا ہے. ان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتوں کے ماننے کی اعلیٰ ترین صلاحیت ہوتی ہے. اور انسان ایسا ہے جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے نیکی کرنے کی بھی طاقت دی ہے، اور اللہ نے انسان کو گناہ کرنے کی بھی طاقت دی ہے. یہ انسان کے اختیار میں ہے کہ انسان نیکی کرے یا انسان گناہ کرے، اور اللہ تعالیٰ نے دونوں کا انجام بتا دیا ہے کہ نیکی کرنے والے کا انجام جنت ہے، اور بدی کرنے والے کا انجام اللہ نے دوزخ بنایا ہے. جنت کے تذکرے بھی اللہ تعالیٰ نے سنا ہے کہ جنت میں جانے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا دے گا، اور اللہ نے قرآن کریم میں جنت کی نعمتوں کو کھول کھول کے بیان کیا کہ ہم نے جنت کو متقین کے لیے بنائی ہے. وَأُزْلِفَتُ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، کہ جنت کو متقین کے لیے اللہ نے تیار کی ہے، جن کی زندگی میں ایمان ہوگا، جن کی زندگی میں تقویٰ ہوگا،
اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات عالی سے ہونے کا یقین ہوگا, اور جن کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہوگا اللہ نے ان کے لیے جنت بنائی ہے, اور جن کی زندگی خواہشات کے مطابق چل رہی ہے, بندہ اللہ تعالیٰ کو بھول چکا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو بھول چکا ہے, اپنی دنیا میں آنے کے مقصد کو انسان بھول چکا ہے, تو انسان جب دنیا سے جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا نافرمان ہو کر دنیا سے جاتا ہے. میرے بھائیو, زمین ایک طرح کی ہے, دو طرح کے انسان ہیں. ان الارض تبقی علی الانسان وتبقی للانسان. کچھ لوگ وہ ہے میرے بھائیو کہ جن کے زندہ رہنے پر زمین روتی ہے, اور کچھ لوگ وہ ہے کہ جن کے مرنے پر زمین روتی ہے. زمین ایک طرح کی ہے, دو طرح کے انسان ہیں. دنیا میں کچھ لوگ وہ ہیں کہ جن کے مرنے پر زمین روتی ہے, یعنی کیوں مر گیا, اس کا تو توکل, اس کا تو تقویٰ, اور اس کا تو ایمان, اور اس کی تو نمازیں, اور اس کی تو دوستی, راتوں کی تنہائیوں میں آہیں لگانا, اور اس کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کا تقویٰ, ماں باپ کا فرما بردار, پڑوسیوں کے حقوق کو ادا کرنے والا, ہمیشہ سچ بولنے والا, یہ تو میرے اوپر ایک چمن تھا, چمن اس کے مرنے پر میرا سارا کا سارا چمن اجڑ چکا ہے, اس کی پتیاں بھی خشک ہو گئی, اس کے پھول بھی مرجا گئے, یہ اللہ میرے اوپر ایک چمن تھا. علماء نے لکھا ہے جب اللہ کی نیک بندہ جب دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے تو زمین کے وہ ٹکڑے بھی روتے ہیں, اس زمین کے ٹکڑوں پر وہ انسان سجدے کیا کرتا تھا, لمبی لمبی نمازیں پڑھا کرتا تھا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رویا کرتا تھا, اور آسمان کے وہ دروازے بھی روتے ہیں جن آسمان کے دروازوں سے اللہ پاک اس کا رزق اتارتا تھا, کہ اللہ تعالیٰ کا نیک بندہ دنیا سے چلا گیا. اور کچھ لوگ وہ ہیں میرے بھائیوں کے جن کے زندہ رہنے پر زمین روتی ہے, یا اللہ کب پڑے گا, اس کے ظلم نے مجھے برباد کر دیا, ماں باپ کی نافرمانی نے, اور تیری نافرمانی نے, اور تیرے نبی کی سنتوں کے مذاق کرنے نے میرے کلیجے میں سوراخ کر دیے, یہ لائٹ کب پڑے گا. آسمان بھی روتا ہے, زمین بھی روتی ہے, یہ لائٹ میرے اوپر برا کر رہا ہے. آسمان پھٹنے کو تیار ہو جاتا ہے, زمین پھٹنے کو تیار ہو جاتی ہے, سمندر بہنے کو تیار ہو جاتا ہے, اس کی نافرمانی کی بنیاد پر اور اس کے گناہ کرنے کی بنیاد پر. میرے بھائیو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی دولت دی ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. جب بندہ ایمان پر محنت کرتا ہے, ایمان پر محنت کرتا ہے, تو ایمان پر محنت کرتے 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 اس کا دل نورانی بن جاتا ہے, اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت آ جاتی ہے, اس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق آ جاتا ہے. جب دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے تو اعمال کے کرنے میں لذت آتی ہے, اعمال کے کرنے کا شوق آتا ہے, کہ نماز کے پڑھنے میں مزہ آتا ہے, راتوں کی تنہائی میں رونے میں لذتیں آتی ہیں, قرآن پڑھتے پڑھتے اس کے آنکھوں میں آنسو بہتے ہیں, اللہ کا ذکر کرتے کرتے اس کا دل ڈر جاتا ہے. اللہ نے ایمان والوں کی صفات بتائی کہ ایمان والے کون ہیں, جب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی کلام کو اور اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو پڑھ کر سنائی جاتی ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں. انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون. یہ ایمان والوں کی صفات بتائی, ایمان والوں کی علامت بتائی, جب ان کے سامنے اللہ کا پیغام پڑھ کر سنایا جاتا ہے, اللہ کے کلام پاک کی آیتوں کو پڑھ کر سنائی جاتی ہیں, تو ان کے اندر کا ایمان بڑھ جاتا ہے, ان کے ایمان کو پانی ملتا ہے, ان کے ایمان کو ترقی ہوتی ہے. بھائی, جب دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت آ جاتی ہے تو نماز کے پڑھنے میں مزہ آتا ہے. سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام پر محنت فرما کر صحابہ کے دلوں سے دنیا کی فکروں کو نکالا, دنیا کی محبت کو نکالا, اور دنیا کے غموں کو نکالا, اور عقیدت کو اتنا بھرا اتنا بھرا اتنا بھرا, اور اللہ کے یقین کو اتنا بھرا, اور اللہ کی محبت کو اتنا بھرا کہ پورا کا پورا صحابہ کا مجمع آخرت والا بن گیا. صحابہ کرام فرماتے تھے, انما هممنا الاخره ليست هممنا الدنيا, ہماری بنیاد آخرت ہے,
ہمارے عزائم آخرت ہیں، ہماری بنیادیں دنیا نہیں۔ صحابہ اکرام کی 24 گھنٹوں کی فکر اپنی آخرت کے بنانے کی تھی کہ ہماری آخرت بن جائے اور پوری دنیا کی انسانوں کی آخرت بن جائے۔ میرے بھائیو، ہمارے یہاں جمع ہونے کا مقصد، ہمارے جمع ہونے کا مقصد صرف کوئی کھانا پینا نہیں ہے، بلکہ ہمارے جمع ہونے کا مقصد یہ ہے اپنی مقصدی زندگی کو تلاش کریں۔ اللہ نے مجھے اور آپ کو دنیا میں کیوں بھیجا ہے اور میں دنیا میں کیا کر رہا ہوں؟ دنیا تو بھائیو دھوکے کی جگہ ہے اور دنیا تو پکڑی کا جالا ہے۔ دنیا کمانے کا شریعت میں گناہ نہیں، بلکہ دنیا کمانے کی شریعت میں ترغیب ہے۔ ایک انسان اپنے بال بچوں کے لیے اور اپنے بیوی بچوں کے لیے جب انسان مزدوری کرتا ہے، یا انسان دکان کھولتا ہے، یا انسان تجارت کرتا ہے، حلال روزی کماتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں اس کا بہت بڑا اجر ہے۔ مزدوری کرتے کرتے انسان اللہ تک پہنچ جاتا ہے، تجارت کرتے کرتے انسان اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچ جاتا ہے۔ ایک مزدور 24 گھنٹے 12 گھنٹے مزدوری کرتا ہے اور آپ کو گھر پر آتا ہے نماز پڑھ کے عشاء کی، اور جب بستر پر کروٹیں بدلتا ہے تو اس کے کروٹوں کے بدلنے پر اللہ پاک اس کے سارے گناہوں کو معاف کر لیتے ہیں۔ ایک مزدور کے کروٹیں بدلنے پر اللہ گناہوں کو معاف کرتے ہیں کہ میرا بندہ اپنی بیوی کے لیے، میرا بندہ اپنے بال بچوں کے لیے حلال روزی کی تلاش میں نکلا تھا اور اس نے مزدوری کی ہے۔ ایک بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں، عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ۔ ان کے زمانے میں ایک لوہا کا حداد، لوہا کٹنے والا، جب ان کا انتقال ہوا، لوہا کٹنے والے کا انتقال ہوا، تو کسی اللہ والے نے خواب میں دیکھا کہ بھائی کیا گزری تیری، تیرا مقام کہاں ہے؟ تو لوہا کٹنے والے نے فرمایا کہ میرا مقام اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبداللہ ابن مبارک کے مقام کے ساتھ میرا مقام اللہ نے کر دیا۔ مزدور آدمی، 24 گھنٹے مزدوری کرنے والا، لوہا کٹنے والا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک وقت کے بہت بڑے ولی کے ساتھ اللہ نے اس کا حشر فرمایا۔ لوگوں نے پوچھا، ہم نے کبھی اس کی کوئی نیکی دیکھی نہیں، کوئی خوبی دیکھی نہیں، اس میں کون سی ایسی خوبی تھی جس خوبی کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اتنا بڑا مقام عطا فرمایا؟ لوگوں نے مشورہ کیا، اس کے گھر جا کر اس کی بیوی سے پوچھنا چاہیے۔ اس کی بیوی کے پاس جا کر کہا تو بیوی نے کہا، یہ تو مزدور تھا، 24 گھنٹے لوہا کوٹتا تھا اور لوہا کوٹ کے مزدوری کرتا تھا، گھر میں کچھ پیسے لاتا تھا، جن پیسوں کی بنیاد پر ہم کھانا کھاتے تھے۔ لیکن دو باتیں اس کے اندر عجیب تھی۔ ایک بات اس کے اندر یہ عجیب تھی، جب رات کا وقت ہوتا تھا اور ہمارے گھر کے آگے عبداللہ ابن مبارک کا مکان تھا رحمۃ اللہ علیہ کا، جب رات کا وقت ہوتا تھا، عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ اپنے گھر کی چھت پر آتے اور گھر کی چھت پر آنے کے بعد مصلی بچھاتے اور لمبی لمبی نمازیں پڑھتے تھے، اور نماز میں قرآن کی تلاوت کرتے تھے کہ نماز پڑھتے پڑھتے ان کے آنکھوں میں آنسو بہ جاتے تھے اور ان کا دل ڈر جاتا تھا۔ تو میرا شوہر یوں کہتا، یہ اللہ، میں تو مزدور آدمی ہوں، میں پورا دن لوہا کوٹ کوٹ کے تھک جاتا ہوں، کاش میرے پاس بھی اگر وقت ہوتا، میرے پاس بھی اگر موقع ہوتا، تو میں اسی طرح عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کی طرح رات کو مسجد پر اٹھتا اور تیرے سامنے گریہ وزاری کرتا اور تیرے سامنے میں روتا اور اپنی زندگی کو بنانے کی فکر کرتا۔ ایک تو روزانہ اس طرح تمنا کرتا میرا شوہر، جب حضرت عبداللہ کی زندگی کو دیکھتا، عبداللہ مبارک کی نماز کو دیکھتا تھا، تو میرا شوہر روزانہ میرے سامنے باتیں کیا کرتا تھا۔ دوسرے، اس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کی عظمت تھی کہ جب وہ لوہا پوٹتا تھا اور ہتھوڑے کو اٹھاتا تھا اور اس کے کان میں اذان کی آواز پڑتی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اس کے دل میں اللہ کے نام کی عظمت تھی، اللہ تعالیٰ کی محبت تھی، تو اٹھایا ہوا ہتھوڑا نیچے نہیں پڑتا تھا بلکہ پیچھے ڈال دیتا تھا، اب تو مجھے میرے اللہ نے بلایا ہے، جو کر کے سیدھا مسجد کا دروازہ پکڑتا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں لگ جاتا تھا۔ یہ دو عمل کی برکت، یہ دو عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو اتنے پسند آئے، اتنے پسند آئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مزدور آدمی، لوہا کٹنے والے کا حشر، ایک وقت کے بہت بڑے امام، وقت کے بہت بڑے مفسر اور محدث حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ حشر فرمایا۔ میرے بھائیو،
ہم بھی تو ارادہ کریں ہم اپنے اپنے وطن کو چھوڑ کے ہم الگ شہر میں آئے ہیں, ایک ہمارے یہاں اجرت ہے, مزدوری ہے یا تجارت ہے, اپنے وطن کو چھوڑا اور اپنے علاقے کو چھوڑا, اپنے ماں باپ کو چھوڑا, اپنے گاؤں کی گلیوں کو چھوڑا, ایک رزق حلال کی تلاش میں اتنا دور دراز سفر کر کے اتنا بڑا مجمع یہاں پہنچا گئے. لیکن میرے بھائیو, تجارت کے ساتھ اللہ کے حکم بھی پورے ہو. نمبر ایک اللہ کے حکم ہے, نمبر دو تجارت ہے. تجارت کے ساتھ نماز بھی ہو, مزدوری کے ساتھ نماز بھی ہو, کاروبار کے ساتھ نماز بھی ہو, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکت سے کیا کرتا ہے, اللہ تجارت میں اللہ تعالیٰ برکت دیتا ہے. تجارت کرتے کرتے آدمی جنت میں, ایک بہت بڑے اللہ کے ولی گزر سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ تابعین میں ہیں, ان کا اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا مقام ہے دنیا میں, بہت بڑا مقام, بہت بڑے زیتون کے تاجر تھے. ایک آدمی سونے کا تاجر ہوتا ہے, ایک آدمی لوہے کا تاجر ہوتا ہے, ایک آدمی اسٹیل کا تاجر ہوتا ہے, ایک آدمی چاندی کا تاجر ہوتا ہے. وہ زیتون, بڑے بڑے زیتون کے باغات کی تجارت کرتے تھے اور ان کی تجارت کی منڈیاں ملک شام میں بھی تھی, فلسطین میں بھی تھی, لبنان میں بھی تھی. لیکن وہ خود فرماتے, اللہ کی قسم 40 سال سے میں نے کسی مقتدی کی پیٹھ نہیں دیکھی, 40 سال سے میں نے کسی مقتدی کی پیٹھ نہیں دیکھی. مطلب کیا تھا, صفے مولا کی پابندی تھی. میں نے کسی مقتدی کی پیٹھ کو نہیں دیکھا, صفے مولا کی پابندی تھی. اتنے بڑے تاجر ہو کر بھی نماز کے پابند تھے, اتنے بڑے مشغول ہو کر بھی نماز کے پابند تھے. اور یہ فرمایا, میرے 15 سال تو ایسے گزرے ہیں کہ مسجد میں آنے کے بعد میری اذان, مسجد میں آنے کے بعد ہی اذان ہوئی ہے. بھائیو, ہم چند پیسوں کی بنیاد پر نماز کو چھوڑ دیتے ہیں, چند پیسوں کی بنیاد پر چوری کر لیتے ہیں, چند پیسوں کی بنیاد پر جھوٹ بول لیتے ہیں. حالانکہ میرے نبی نے فرمایا, الکذب ینقص الرزق, کہ جھوٹ تو روزی کو کم کر دیتا ہے, جھوٹ تو روزی کو کم کر دیتا ہے. بھائی, عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ, ان کے ابا کا نام مبارک ہے مبارک. ایک مرتبہ دریائے گجرا بغداد میں سمندر کے کنارے کنارے جا رہے تھے اور ان کو بھوک لگی تھی, دیکھا کہ سمندر کے پانی اوپر ایک تیرتا ہوا ایپل آ رہا ہے. بھوک لگی تو بھوک کی بنیاد پر سیب کو کھا لیا, اور سیب کو کھانے کے بعد دل میں خیال پیدا ہوا کہ یہ سیب پتہ نہیں کس کا ہوگا, اس کا باغ کہاں ہوگا, اس کا مالک کون ہوگا. میں نے مالک سے اجازت نہیں لی ہے, مجھے اندر میں ایمان آتا ہے, اندر میں تقوی آتا ہے, اندر میں اللہ کی عظمت آتی ہے, اندر میں اللہ کا ڈر آتا ہے. آدمی ڈرتا ہے, میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, میں کوئی غلط تو نہیں کرتا, کہ میں شیڈ کی غیر موجودگی میں کوئی ادھر سے ادھر تو نہیں کرتا, اگر میں یہاں کر رہا ہوں, میرا اللہ مجھے آسمانوں پر برابر دیکھ رہا ہے. اور ہر گناہ کی پکڑ ہے, پکڑ کی شکلیں ہوتی ہیں. انسان جب کوئی گناہ کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا گناہ لکھا جاتا ہے, اور گناہ کے بعد اللہ کی طرف سے آفت آتی ہے, مصیبتیں آتی ہیں, حالات آتے ہیں, اور حالات کے آنے کی شکلیں الگ الگ ہوتی ہیں. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ حالات انسان کے دل پر ڈالتے ہیں کہ اس کا دل بے چین ہو جاتا ہے. بڑی بڑی دکانیں ہونے کے باوجود اس کو غریب ہونے کا فکر ہوتا ہے, میں غریب بن جاؤں گا, میں فقیر بن جاؤں گا. مال کی کمی کی فکر اس کو لگ جاتی ہے, اپنے وطن کے چھوڑنے کی فکر اس کو لگ جاتی ہے, مجھے یہاں سے جانا پڑے گا, میری دکان کے بند ہونے کا خطرہ اس کو سامنے آ رہا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عذاب ہوتا ہے. اسے میرے بھائیو, ہمیشہ حلال روزی کماوے, حلال تھوڑا ہوتا ہے, حرام زیادہ ہوتا ہے. اللہ نے حلال میں برکت دی ہے. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے, ان اللہ الطیب لا يقبل الا طیبا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو پاکیزہ ہے اور اللہ تعالیٰ پاکیزہ روزی کو قبول کرتا ہے. پھر آگے فرمایا, اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو پانچ روزی کھانے کا, پانچ روزی کمانے کا حکم دیا. ایمان والوں کو حکم دیا, اللہ نے نبیوں کو حکم دیا, یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, اے رسولوں کی جماعت تم پاک روزی کھاؤ, پاک روزی کھاؤ. جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام جو معصوم ہوتے ہیں, جن کے غریب گناہ بھی نہیں پھٹکتا, کتنی بڑی مقدس ترین انبیاء کی جماعت کو اللہ نے تاکید فرمائی,
یہ انبیاء کی جماعت اور یہ رسولوں کی جماعت تمہارے منہ میں جو لقمہ جائے وہ پاکیزہ حلال کا لقمہ جائے۔ اللہ نے ایمان والوں کو فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون۔ اے ایمان والو، ہم نے تم کو جو رزق عطا فرمایا، میرے بھائیو روزی دینے والا کون ہے؟ بولو یار، ڈسٹرب مت کرو، یہ تو مائک کا مسئلہ ہے۔ آپ ادھر ادھر یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون۔ اے ایمان والو، ہم نے تم کو جو رزق عطا فرمایا اس رزق میں سے پاکیزہ روزی کھاؤ۔ معلوم ہے رزق دینے والا اللہ ہے، روزی دینے والا اللہ ہے، بندہ کماتا ہے لیکن اللہ مقدر کی روزی اللہ نے بندے کے ذمے طے کی ہے۔ حدیث پاک میں ہے اللہ تعالیٰ ایک ہی پرچی میں انسان کی موت بھی لکھی ہے اور ایک ہی پرچی میں انسان کی مقدر کی روزی بھی لکھی ہے۔ جس پرچی میں اللہ نے انسان کی موت لکھی ہے، اسی پرچی میں اللہ نے انسان کی مقدر کی روزی بھی لکھی ہے۔ انسان کے سانس لکھے ہوئے ہیں، انسان کے زبان کے کلمات لکھے ہوئے ہیں، انسان کی نقل و حرکت لکھی ہوئی ہیں۔ جب وقت ختم ہو جائے گا تو انسان کی موت آ جائے گی۔ آپ نے دیکھا ہوگا ایک انسان کو دنیا سے جانے کا وقت ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں بھائی زمزم کا پانی لاؤ، زمزم کا پانی لاؤ، اس کے منہ میں ڈالو، لیکن کیا ہوتا ہے، یہ پانی باہر آ جاتا ہے، یہ پانی قبول نہیں کرتا اندر کا جسم کہ اس کا مقدر کا پانی کا قطرہ دنیا کا ختم ہو چکا ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ انسان کے موت کے وجہ سانس پھول جاتی ہے، سانس بڑھ جاتی ہے، کیا مطلب، زندگی کا وقت بہت کم ہے، سانسیں بہت زیادہ ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سانسوں کو تیز کر لیتے ہیں۔ جب آخری سانس ہوتی ہے وہ انسان دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے۔ جس پرچی میں اللہ نے انسان کی موت لکھی ہے، اسی پرچی میں اللہ نے انسان کی مقدر کی روزی لکھی ہے۔ اور اللہ نے قرآن میں کہا ہے وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌّ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْطِقُونَ۔ آسمان و زمین کے پروردگار کی قسم، آسمان و زمین کے پروردگار کی قسم، تمہارا آپس میں بولنا کس طریقے، جتنا یقینی ہے نا آپس میں، انسان کتنا بات کرتا ہے، یقین سے بات کرتا ہے۔ آسمان و زمین کے پروردگار کی قسم، تمہارا آپس میں جتنا بولنا یقینی ہے، اس سے بھی زیادہ تمہاری مقدر کی روزی کا ملنا بھی یقینی ہے۔ مقدر انسان کا ہوگا، لیکن روزی دو طرح کی ہوتی ہے، ایک روزی ہوتی ہے برکت والی، ایک روزی ہوتی ہے مقدر والی۔ مقدر کی روزی اللہ مسلمان کو بھی دے گا، اللہ غیر کو بھی دے گا، اللہ نمازی کو بھی دے گا، اللہ بے نمازی کو بھی دے گا، راتوں کو رونے والے کو بھی دے گا، راتوں کو فلم دیکھنے والے کو بھی دے گا۔ مقدر کی روزی ہر ایک کو ملے گی، لیکن برکت والی روزی صرف اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو دے گا۔ اللہ فرماتے ہیں ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، یا ابن آدم، اے آدم کے بیٹے، جب تو میرا بندہ بن جاتا ہے نا، جب تو میرا بندہ بن جاتا ہے تو میں راضی ہو جاتا ہوں، میں راضی ہو جاتا ہوں جب تیری زندگیاں بدل جاتی ہیں، تیرے منہ میں حلال کے لقمے جاتے ہیں، تیرے آنکھوں میں حیا آ جاتی ہے۔ میرے بھائیو، اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو اور اپنے چہرے کو حضور والا چہرہ بناؤ اور اپنے لباس کو حضور والا لباس بناؤ اور اپنے ہاتھوں میں اللہ کی عشق کی گھٹکڑیاں ڈالو اور اپنے پیروں میں اللہ تعالیٰ کی محبت کی بیڑیاں ڈالو اور اپنے گلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت کا گلو بن ڈالو اور راتوں کو لمبے لمبے سجدے کر کے اپنے ماتھے میں اللہ کے سجدوں کا جھومر سجاؤ، پھر دیکھو تم کیسے اللہ کے پیارے لگو گے۔ اللہ بھی ہم سے محبت کرے گا، نبی بھی ہم سے محبت کرے گا۔ اللہ والے بنو تو صحیح، جب بندہ اللہ کا ہو جاتا ہے تو اللہ بندے کا ہو جاتا ہے، اللہ بندے کو ایسی جگہ سے روزی عطا فرماتا ہے کبھی بندے نے سوچا بھی نہیں۔ اور اللہ نے قرآن کریم میں کہا ہے یہ بنگالی ساتھی، یہ احمد آباد والے، یہ گجرات والے، یہ کلکتہ والے، یا کسی بھی ملک والے، محنت کر کے اپنی زندگی میں صرف دو باتیں پیدا کر لے، ایک ایمان پیدا کر لے اور ایک تقوی پیدا کر لے۔ تقوی بولتے ہیں راتوں کی تنہائیوں میں گناہوں سے بچنا، نوکری کرتے کرتے بھی اللہ سے ڈر، میرا اللہ مجھے برابر دیکھ رہا ہے،
تجارت کرتے کرتے بھی اللہ سے ڈر کہ کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، ملا کر کے نہیں دیتا، سچ کا جھوٹ کھڑے کا کھوٹا کر کے نہیں دیتا، اللہ تجھے برابر دیکھ رہا ہے۔ زندگی میں صرف دو باتیں پیدا ہو جائے، ایک ایمان پیدا ہو جائے اور ایک تقویٰ پیدا ہو جائے، تو اللہ نے آسمان و زمین سے روزی کے کھلنے کے وعدے کیے ہیں۔ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر یہ بستی والے، یہ علاقے والے اور یہ مارکیٹ والے اپنی زندگی میں صرف دو باتیں پیدا کر لیں، ارے کمانا ہے تو حلال کمانا ہے، بولنا ہے تو سچ بولنا ہے، زندگی ایمانی صفات سے گزارنی ہے، ہماری زبان کبھی جھوٹ نہیں بولے گی، ہماری آنکھ کبھی غلط نہیں دیکھے گی، ہمارا کان کبھی غلط نہیں سنے گا، ہمارا ہاتھ غلط چیز کو نہیں پکڑے گا، ہمارا ہاتھ غلط چیز کو نہیں دکھے گا، اور ہمارے پیر غلط مجلسوں کی طرف نہیں چلیں گے، ہمارا پورا کا پورا وجود اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں چلے گا۔ تو اللہ نے وعدہ کیا ہے، یہ مارکیٹ والے زندگی میں صرف دو باتیں پیدا کر لے، ایمان پیدا کر لے اور تقویٰ پیدا کر لے، تو اللہ نے آسمان و زمین سے روزی کی خدمتوں کے وعدے کیے ہیں۔ میرے بندے جب تو میرا بن جاتا ہے، ہاں تو جب تو میرا بن جاتا ہے تو میں راضی ہو جاتا ہوں، فرضیت بارکتو، اور جب میں راضی ہوتا ہوں تو برکتیں اتارتا ہوں، وریست دی برکتی انتہایا، اور میری برکت کی کوئی انتہا نہیں ہوتی، تیرے کاروبار اللہ کھول دیتے ہیں، اللہ ملازمت میں اللہ تعالیٰ سیلری کو بڑھا دیتے ہیں۔ ایک ہوتی ہے کثرت، ایک ہوتی ہے برکت۔ کثرت مال زیادہ ہونا یہ برکت نہیں ہے، کم مال میں ہمارا گھر کا گزران ہو جائے، کم مال میں زندگی خوشگوار بن جائے، اس کو بولتے ہیں برکت۔ برکت کا ترجمہ کوئی لغت میں نہیں ہے، برکت کا ترجمہ کوئی ڈکشنری میں نہیں ہے، ایمان اور اعمال کی بنیاد پر اللہ برکتوں کے دہانے کھول دیں گے۔ مقدر کی روزی تو اللہ ہر ایک کو دے گا، برکت والی روزی اللہ کس کو دے گا؟ اللہ ایمان والوں کو دے گا، اللہ ایمان والوں کو دے گا، جن کی زندگی ایمان کے ساتھ متصل ہے، جن کی زندگی میں نماز کی پابندی ہے، قرآن کی تلاوت کی پابندی ہے، راتوں کی تنہائی میں رونے کی پابندی ہے۔ میرے بھائیو، سردی کی لمبی لمبی رات میں بھی جو انسان فجر کی نماز نہیں پڑھتا، یقین مانو اللہ اس سے ناراض ہو چکا ہے۔ اتنی لمبی رات میں انسان کو فجر کی توفیق نہ ہوتی ہو، اس کا رشتہ اللہ سے کٹ چکا ہے۔ بھائیو، جب نوجوان جب راتوں کو اللہ کے سامنے روتے ہیں، اللہ کا عرش آسمانوں پر گر جاتا۔ صحابہ کے چھوٹے چھوٹے بچے امت کے غم میں روتے تھے، تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون۔ کہاں بھی وہ نوجوان جن کے پہلو راتوں کو بستروں سے جدا رہتے ہیں اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتے ہیں، امید کے ساتھ بھی پکارتے ہیں، ڈر کر بھی پکارتے ہیں۔ ایک نوجوان راتوں کو سوتا ہے، سردی کا موسم ہو، ٹھنڈی کا موسم ہو، رضائی اوڑ کے سوتا ہے، اس کو نیند آ رہی ہے، لذت کے مزے لوٹ رہا ہے۔ لیکن میرے بھائیو، جب دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، آج ہر گھر بجلی کے کمکموں سے روشن ہے، پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہے، مستوری کہہ کہے گونجتے ہیں، پر دل خون کے آنسو روتا ہے، چہرے ان کے چمکتے ہیں، پر دل کے اندر ویرانی ہے، لباس ہمارے زرق برق ہے، پر دل کے اندر خاک آلود ہے، اوپر تو رنگوں کی بہار ہے، اندر تو ویرانوں کے راج ہیں، اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں، اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں، اوپر سے خوشحال اندر سے بدحال، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ دل کسی اور کی محبت میں چلا جا چکا ہے، دل اللہ کی محبت سے خالی ہو چکا ہے، دل نبی کی محبت سے خالی ہو چکا ہے۔ میرے بھائیو، ایک نوجوان جب رات کی تنہائی میں بستر میں سویا ہو، جب دل میں اللہ ہوتا ہے، اس کو بستر کڑوا لگتا ہے، بستر کو ایک طرف کرتا ہے، ٹھنڈے پانی سے وضو کرتا ہے، مسندے پر آتا ہے اور اپنی بیوی کو جگاتا ہے، بیوی نہیں اٹھتی، اس کے آنکھوں میں پانی ڈال کر بیوی کو اٹھاتا ہے۔ ایک مسلے پر میاں کھڑے ہو اور ایک مسلے پر بیوی کھڑی ہو اور دونوں اللہ کو مناتے ہو، کیا اس کے گھر میں اللہ کی برکت نہیں آ سکتی؟ اس کے گھر میں اولاد کیسی آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ بنے گی؟ اولاد ماں باپ کی زندگی کو دیکھتی ہیں، جب ماں باپ دیندار بن جاتے ہیں، اولاد دیندار بن جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، ہم کس کو کہیں،
اڑتی جوانیاں مت دیکھو، اٹھتے جنازے دیکھو، شادی کی بارات مت دیکھو، موت کے ماتم دیکھو، ہم سب کو مرنا ہے اور ہم سب کو قبر میں جانا ہے اور اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے۔ یہ دنیا تو دھوکے باز ہے، یہی تجھ کو دھن ہے، رہو سب سے اعلیٰ، ہو زینت نرالی، ہو فیشن نرالا، جیا کرتا گے یوں ہی، کیا مرنے والا، تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، تجھے پہلے بچپن میں برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنو بنایا، بڑھاپے نے پھر آنکھیں کیا کیا ستایا، اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جانے تماشا نہیں ہے، میرے بھائیو یہاں کے سکھ تھوڑے ہیں، یہاں کے دکھ زیادہ ہیں، یہاں کی مسکراہٹیں تھوڑی ہیں، یہاں کی چیخیں زیادہ ہیں، یہاں کا ہنسنا تھوڑا ہے، یہاں کا رونا زیادہ ہے، یہاں کی آبادیاں تھوڑی ہیں، یہاں کی ویرانیاں زیادہ ہیں، یہاں کی بہاریں کم ہیں، یہاں کی خزاں زیادہ ہیں، اللہ نے دنیا کو دھوکے کی جگہ میرے بھائیو بنائی ہے۔ امام غزالی فرماتے تھے، دنیا میں داخل ہونا تو بہت آسان ہے مگر اس سے نکلنا بہت مشکل ہے۔ دنیا میں داخل ہونا بہت آسان، دکان کھول لی روڈ پر، دکان کھول لی تاروپور میں، دریاپور میں، دکان کا کھلنا بہت آسان ہے، اس سے نکلنا مشکل ہے۔ جب اللہ کا حکم آوے اللہ اکبر، دکان کا شکر بند کرنا مشکل بن جاتا ہے۔ بھائیو پہلے اللہ کی محبت لاؤ، نمازوں پر دکانیں بند ہونے کی لذت آئے گی۔ ایک صحابی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، میں مدینہ منورہ کی مارکیٹ میں کھڑا تھا اور عصر کی اذان ہوئی مسجد نبوی میں، اللہ اکبر اللہ اکبر، تو میں نے مدینہ کے بیپاریوں کو دیکھا، ان کے کان میں اذان کی آواز پڑی ہے، سارا مارکیٹ اوپن ہے، سارا مارکیٹ کھلا ہوا ہے اور مسجدوں کی طرف آ رہے ہیں، اس طریقے پر آ رہے ہیں جیسے ان کو کسی نے بلایا۔ یوں فرمایا، جب میں نے ان کو آتے دیکھا تو میری زبان پر یہ آیت جاری ہو گئی کہ میرے اللہ نے انہی لوگوں کے بارے میں فرمایا، رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزکاة یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والأبصار لیجزیہم اللہ احسن ما عملوا ویزیدہم من فضلہ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ یہ تو مرد ہیں، قرآن ایسے انسانوں کو رجال کہا، رجال یہ تو رجال ہیں، مرد ہیں، جن کو خریدنا، جن کو بیچنا، گاہکوں کی بھیڑ ان کو اللہ کے ذکر سے نہیں روکتی، غفلت میں نہیں ڈالتی، نماز کے قائم کرنے سے نہیں روکتی، زکات کے دینے سے نہیں روکتی۔ کیوں نہیں روکتی؟ ان کے دل میں ایمان ہے، یا خوف یومن، وہ اسے دین سے ڈرتے ہیں، جس دن دل پلٹ جائیں گے، آنکھیں پلٹ جائیں گی، اور وہ قیامت کا دن ہے، اور وہ دھماکے کا دن ہے۔ اللہ جب قیامت کو بیان کرتا ہے، قیامت کو بیان کرتا ہے، اللہ کا لہجہ بدل جاتا ہے، الحاقہ ملحاقہ وما ادراک ملحاقہ القارعہ ملقارعہ وما ادراک ملقارعہ یا ایہا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونہا تدخل کل مرضعۃ عما ارضعت وتدع کل ذات حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولكن عذاب اللہ شدید۔ میرے بھائیو جب اللہ قیامت کو بیان کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کا لہجہ ہیبت ناک ہو جاتا ہے، ڈراؤنا ہو جاتا ہے کہ بندے کے دل اللہ کے لہجے کو سن کر کانپ جاتے ہیں۔ بھائیو دنیا بدل چکی، ہم نہ بدلے، دنیا بدل چکی، ہم نہ بدلے۔ نماز کے وقت پر ہماری دکانیں بند نہ ہوئی کہ گاہک چلا جائے گا، ارے 2 لاکھ کا گاہک بیٹھا ہو، میں سعودی عربیہ کے اندر تھا، حج عمرہ میں گیا ہوا تھا، بن داود روڈ پر ایک سونے کی پوری پوری دکان سونے سے بھری ہوئی، ایک مصر کا تاجر آیا اور یوں کہا، مجھے 2 لاکھ ریال کا سونا چاہیے، ابھی بات ہی کر رہا تھا اور مغرب کی اذان ہوئی، اللہ اکبر، اس نے کہا یا اللہ رو بعد المغرب، بھائی چلا جا مغرب کے بعد، اس نے کہا میرا ابھی ٹکٹ جانا ہے، کہ نہیں دوسری دکان پر چلے جب تو مجھے میرے اللہ نے بلایا۔ یہ اندر کا یقین لانا ہے، یہ اندر کا ایمان لانا ہے،
اسے لوگوں کو اللہ کے راستے میں نکالا جاتا ہے. اللہ کے راستے میں نکل کر در در کی ٹھوکریں کھا کر ایمان کو بول کر ایمان کو سن کر اللہ کی بڑائی کی باتیں کر کے اللہ کی بڑائی کی باتیں سن کے دل میں اللہ کو اتارو. جب اللہ مل جائے گا سب کچھ مل جائے گا. اللہ مل گیا تو سب کچھ مل گیا, اللہ نہ ملا تو کچھ بھی نہ ملا. میرے بھائیو, میرے اور آپ کی منزل تو اللہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو پاکیزہ روزی کھانے کا حکم دیا, پھر میرا اللہ بھی یوں فرماتا ہے, ایک مثال دے کر سمجھایا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے, ایک انسان سفر میں جا رہا ہے اور سفر میں دعائیں قبول ہوتی ہیں, چاہے وہ عمرے کا سفر ہو چاہے وہ حج کا سفر ہو, لمبے لمبے سفر کرتا ہے اور سفر کرتے کرتے اس کا بدن مٹیالا بن چکا, اس کا سر پر بال مٹی والے ہو چکے, پورا بدن ٹوٹ چکا ہے. پھر اللہ سے یوں کہتا ہے, یا ربی یا ربی یا ربی, اے میرے اللہ اے میرے اللہ اے میرے اللہ, میرے مسئلے کو حل کر دے. میری دکان نہیں چلتی, میرا کاروبار نہیں چلتا, بچوں کی شادیاں نہیں ہوتی, اللہ تو جانتا ہے. اللہ فرماتا ہے, میرے بندے, مطعمہ حرام, مشربہ حرام, ملبسہ حرام. میرے بندے, تیرا کھانا بھی تو حرام کا ہے, تیرا پینا بھی تو حرام کا ہے, تیرا لباس بھی تو حرام کا ہے, تیری دعا میری بارگاہ میں کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ میرے بھائیو, چٹنی روٹی کھانا کبھی حرام کا لقمہ مت پکڑنا. حرام کھانے والے کی انتہا 40 سال ہوتی ہے. حضرت قتادہ نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے, حرام کھانے والا, سود پر چلنے والا, سود پر دکانوں کو چلانے والا اور سود پر منڈیوں کو چلانے والا, اس کی لاسٹ ڈیٹ 40 سال کی ہوتی ہے. 40 سال کے بعد وہ ایسا فقیر بن جاتا ہے. ہماری احباب عوام کی گلیوں میں پھرنے والا فقیر اتنا فقیر نہیں بنتا جتنا سود کھانے والا فقیر بن جاتا ہے. اس کی اولادیں بے عزت ہو جاتی ہیں, بچیوں کی عزت نیلام ہو جاتی ہے, معاشرہ کو برباد ہو جاتا ہے, اس کا ویلیو دنیا میں کم ہو جاتا ہے. اللہ کی نگاہ کے اندر بھی اور مخلوق کی نگاہ کے اندر بھی. بھائی, لقمہ سمندر کے خیالات موتی ہے. مطلب وہ جیسا فرماتے تھے, لقمہ سمندر کے خیالات موتی ہے. لقمہ حلال کا ہوگا خیالات حلال بنیں گے, دیکھنا پاک ہوگا, بولنا سچ ہوگا, سننا پاک ہوگا, ہمارے دل کی خیالات دیکھی کے بنیں گے. لقمہ غلط چلا جائے گا پیٹ میں تو فرمایا خیالات ہمارے بدل جائیں گے. جب لقمہ بدل جاتا ہے تو خیالات بدل جاتے ہیں. بھائی, لقمے کو پاکیزہ بناؤ. ہم حلال روزی کھانا ہے تو انشاءاللہ کمانے میں حلال کو دیکھو, خرچ کرنے میں جائز مقامات کو دیکھو. حلال روزی, حلال روزی, حلال روزی. اللہ سے دعا کرو ہر نماز کے بعد, یا اللہ تو مجھے حلال روزی نصیب فرما, برکت والی روزی نصیب فرما, میں کسی کا محتاج نہ بنوں, میری اولاد کسی کی محتاج نہ بنے. اللہ نے حلال روزی اپنے بندوں کو دی ہے. حرام کے دروازے بند کر دو گے, اللہ حلال کے دروازے کھول دے گا. لیکن یہ کب ہوگا؟ جب دل میں ایمان ہوگا, جب دل میں اللہ کا ڈر ہوگا, جب دل میں اللہ کا تقویٰ ہوگا کہ میرا اللہ مجھے برابر دیکھ رہا ہے, تو انسان گناہ کرتے کرتے اللہ سے ڈرے گا. اس لیے میرے بھائیو, اللہ کے راستے میں نکال کر اور جماعتوں میں نکال کر سب سے بڑی بات سمجھائی جاتی ہے, دل میں اللہ کے یقین کو بھرو, دل میں اللہ کی محبت کو بھرو, دل میں اللہ کے تقوی کو بھرو. بھائی, جب دل میں ایمان بن جاتا ہے انسان ڈرتا ہے. امانتدار تاجر اللہ کے یہاں, سچا امانتدار تاجر القیامت کے میدان میں نبیوں کے ساتھ اٹھے گا. ارے بھائی, سونے کی دکان ہے, سونے کی دکان, اس کو کوئی نہیں جانتا, لیکن سچا ہے, امانتدار ہے, کبھی سونے میں خیانت نہیں کرتا, کبھی ملاوٹ نہیں کرتا, کبھی عیب کو نہیں چھپاتا, گاہک کو بتاتا ہے یہ عیب ہے, سونا کتنے میں مجھے پڑا ہے, مجھے اتنے میں آپ کو دینا ہے, آپ کی کیا رائے ہے. حلال بولتا ہے, حلال بیچتا ہے,
پاک بولتا گئے سچ بولتا گئے تو میرے نبی نے فرمایا سچا اور امانت دار ویاپاری تاجر کل قیامت کے میدان میں جہاں محمد رسول اللہ کھڑے ہوں گے واہ ہمارے یہاں کا تاجر کھڑا ہوگا, آدم علیہ السلام کھڑے ہوں گے یہاں کا تاجر کھڑا ہوگا, نوح علیہ السلام کھڑے ہوں گے احمد آباد کا تاجر کھڑا ہوگا, جہاں عیسیٰ علیہ السلام کھڑے ہوں گے احمد آباد کا تاجر کھڑا ہوگا. صرف دو صفت زندگی میں پیدا کر لو, ایک سچائی اور ایک امانت داری. لیکن کہنا بہت آسان ہے اور آپ کا سننا بھی بہت آسان ہے, ایک تو وقت بتاتا ہے کہ کوئی دیکھتا کہ نہیں دیکھتا. ایک دکان میں اگر ایک ہوتا ہے کیمرہ, تو کیمرے کی ریکارڈنگ سے انسان ڈرتا ہے, اس پر کسی کی نظر ہے, کیمرا چیک ہوگا. آپ نے اللہ کا کیمرہ نہیں دیکھا, اللہ برابر اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے, اللہ اپنے بندوں کو برابر دیکھ رہا ہے. ان ربک لبالمرصاد, آپ کا رب اپنے بندوں کو گھات لگا کر دیکھ رہا ہے. مرصاد بولتے عربی میں, مرصاد بولتے ہیں شکاری, شکاری جب شکار کو کرتا ہے نا تو اس کی پلک بھی نہیں جھپکتی, اس کی حیثیت کو عربی میں مرصاد کہا جاتا ہے. میرا بندہ اپنے بندوں کو اس سے بھی زیادہ برابر دیکھ رہا ہے. اللہ تو اتنا طاقتور, یعلم خائنۃ الاعین, آنکھوں کی خیانت کو اللہ جانتا ہے. اور تو نے غلط دیکھا, تیرے دل میں جو اندر اٹھا نا جو خیال آیا, اس دل کے خیال کو بھی اللہ آسمانوں پر جانتا ہے. یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, تیرے سینوں کے بھید کو بھی اللہ آسمانوں پر جانتا ہے. لقمان حکیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت فرمائی, اس کو اللہ نے قرآن میں بیان کی, اے میرے پیارے بیٹے, یا بنیہ انھا ان تک مثقال حبۃ من خردل, میرے بیٹے تو رائی کے دانے کے برابر نیکی کرے یا رائی کے دانے کے برابر گناہ کرے, پہاڑوں کی چٹانوں پر کرے. ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرہ, پہاڑ کے چٹانوں پر کرے, او فی السماوات یا آسمان کے کناروں پر کرے, یا زمین کے تہخانوں میں کرے, یغتی بھی اللہ, ایک دن اللہ اس کو باہر لا کے رہے گا. چوری چھپ نہیں سکتی, نیکی چھپ نہیں سکتی. بندہ تنہائی میں نماز پڑھتا ہے, تنہائی میں خرچ کرتا ہے اللہ کے راستے میں, اللہ لوگوں کی زبانوں پر اس کی تعریف کو اللہ پاک جاری کر دیتے ہیں. بندہ جتنے اپنی نیکی کو چھپائے گا, اپنی قربانی کو چھپائے گا اور اپنی محنت کو چھپائے گا, اللہ اس کی محنت لوگوں کے سامنے ظاہر کریں گے. بندہ گناہ کو چھپائے گا, اللہ اس کے گناہ کو ظاہر کر کے رہیں گے. بھائیو, اس سے میرے نبی نے فرمایا نیک اعمال کے کرنے میں جلدی کرو, بادروا بالاعمال الصالحہ, نیک اعمال کے کرنے میں جلدی کرو, نماز کے پڑھنے میں جلدی, دکانیں چھوڑو, قرآن کی تلاوت پڑھنے میں جلدی کرو. کیوں؟ تکون فتن کقطع اللیل المظلم, ان قریب زمینوں پر فتنے آنے والے ہیں اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح, اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح. میرے بھائیو, آپ نے دیکھا مغرب کے بعد اندھیرا تھوڑا ہوتا ہے, پھر اندھیرا بڑھ جاتا ہے, پھر پوری رات اندھیری ہو جاتی ہے. کہ اندھیرے میں انسان کا اگر ہیرا گم ہو جائے نا تو اندھیرے میں ہیرا ملتا ہے؟ نہیں ملتا. لائٹ کے بغیر اندھیرا ہو, اندھیرے میں کوئی چیز انسان کو نہیں ملتی. اتنے خطرناک فتنے آتے ہیں, انسان کو حق اور باطل کی پہچان ہی ختم ہو جائے. یہ حق ہے یا یہ باطل ہے, یہ کھڑا ہے یا کھوٹا ہے. پھر میرے نبی نے فرمایا اس فتنے کا نتیجہ یہ ہوگا, انسان صبح کے وقت مومن ہوگا, شام کے وقت کافر ہوگا, شام کے وقت مومن ہوگا, صبح کے وقت کافر ہوگا. صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ یہ کیسے ہوگا؟ ایک انسان اپنے گھر سے دکان پر ایمان کی حالت میں جا رہا ہو, دکان سے واپس آتے وقت اس کا ایمان ختم ہو چکا ہو, تو میرے نبی نے فرمایا ہوگا. جب انسان دنیا اس طریقے پر کمائے گا کہ دین کو دھکے مار کر دنیا کو قبول کرے گا, تو ایسا ہوگا اس کا ایمان سلب ہو جائے. اللہ میری اور آپ کی بھائی حفاظت کرے. یہ ڈرنے والی حدیث ہے, ہم دنیا کمانے کا نہ نہیں ہے, دنیا کماؤ. یہاں تک حدیث پاک میں ہے, جب کل قیامت کے میدان میں اللہ تعالیٰ جب اعمال نامے میں جب نامہ اعمال تولا جائے گا, تو سب سے زیادہ نامہ اعمال کا وزن اس عمل کا ہوگا
ایک انسان اپنے بال بچوں کے لیے اور اپنے بیوی بچوں کے لیے حلال روزی کمانے میں جو تھکتا ہے تھکتا, اس کا یہ عمل سب سے زیادہ نام اعمال میں وزنی ہو. اتنا بڑا عمل ہے, مزدوری کرتے کرتے بھی جنت, تجارت کرتے کرتے بھی جنت. تو میں کہہ رہا تھا مبارک رحمت اللہ کے علی عبداللہ ابن مبارک, عبداللہ کے ابا مبارک نے سیب کھا لیا, ایپل کھا لیا, لیکن دل میں سوچا پتہ نہیں کس کون سا مالک ہوگا اس کا, میں نے تو کسی کو پوچھا نہیں کیونکہ دل میں اللہ کا ڈر تھا. چلتے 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 روتے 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 ایک جگہ پر پہنچے, وہاں جا کر دیکھا, کیا دیکھا کہ وہاں ایک ایپل کا باغ ہے, سیب کا باغ ہے. اندر جا کر مالک کو پوچھا کہ میں نے اس طریقے کا سیب کھایا ہے, تو مالک نے بتایا یہ سیب تو ہمارے باغ کا ہے. تو فرمایا مجھے معاف کر دو, حالانکہ سمندر کے کنارے کھایا گئے, باغ کا پھل توڑ کے نہیں کھایا, شریعت میں کھانے کی گنجائش تھی لیکن دل میں اللہ کا تقویٰ تھا, اللہ کا ڈر تھا کہ اللہ کے سامنے کیا جواب دوں گا, میرے بھائیو ہم نے تو کتنی چوریاں کی, ہم نے کتنی خدا کی نافرمانی کی ہے, اللہ کے سامنے حساب میرا بڑا مشکل پڑ جائے گا. ایک سیب کھایا, ایک سیب, تو مالک سمجھ چکا یہ اللہ کا نیک بندہ ہے, نیک بندہ ہے. اس نے کہا یا تو مجھے معاف کر دو یا تو میرے پاس ایک بدلہ لے لو, اس کا معاوضہ لے لو, لیکن میرے پاس بدلہ کے لیے کوئی چیز نہیں ہے, قیمت کے لیے کوئی چیز نہیں ہے. تو فرمایا معاف تو میں نہیں کروں گا, میں بدلہ لوں گا. کہ میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, کہ میرے گا آپ کو مزدوری کرنی پڑے گی. کیا کرنی پڑے گی؟ میرے گا مزدوری کرنی پڑے گی اور میری بچی سے آپ کو نکاح کرنا پڑے گا, تب جا کر میں آپ کو کروں گا. لیکن سنو میری بچی, بتاؤں میری بچی آنکھوں سے اندھی ہے, میری بچی کانوں سے بہری ہے, میری بچی زبان سے گھنگی ہے اور ہاتھوں سے لولی ہے اور پیروں سے لگڑی ہے, ایسی میری بیٹی ہے, آپ کو اس سے نکاح کرنا پڑے گا, اگر آپ تیار ہو جاوے تو میں آپ کو معاف کروں. بھائیو جب دل میں اللہ بیٹھ جاتا ہے, جب دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جاتا ہے کہ مجھے آخرت میں اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے اور آخرت میں اللہ کے سامنے حساب دینا ہے, تو فوراً تیار ہو گئے. میں تیار ہوں کہ سامنے میری بیٹی ہے کمرے میں, چلو میں نکاح پڑھاتا ہوں, نکاح قبول کر لیا کہ زندگی گزار لوں گا, دنیا تو ختم ہونے والی چیز ہے لیکن آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ یہ سیب کھانے کا گناہ اللہ پاک میرا معاف کر دے. آدمی اپنے کاروبار پر غور کرے, میری زندگی کیسی گزاری ہے, میں نے مال میں کیا آگے پیچھے کیا ہے, کیا میں نے دکان میں ادھر ادھر کا کیا ہے, مجھے اللہ کے سامنے حساب دینا پڑے گا. نکاح ہو گیا اور یوں کہا سامنے کمرے میں تمہاری بیوی ہے, کمرے میں اندر داخل ہوئے, رات کا وقت کا نکاح ہونے کے بعد دیکھا لڑکی تو بہت خوبصورت ہے, آنکھوں سے دیکھتی بھی ہے, زبان سے بولتی بھی ہے, کانوں سے سنتی بھی ہے, اور ہاتھ بھی خوبصورت ہیں, پیر بھی خوبصورت ہیں, نہ لولی ہے نہ لنگڑی ہے. ایک دم کا یا اللہ یہ کیا ہو چکا, میرا امتحان ہے, کوئی لڑکی بدل تو نہیں گئی. پھر دل میں سوچا اس گارڈن میں اس کے علاوہ کسی کا مکان نہیں ہے, پھر رات وہاں گزاری اور صبح کی نماز کے بعد لڑکی کے ابا سے ملے, باغ کے مالک سے ملے اور یوں فرمایا کہ تم تو کہہ رہے تمہاری بچی لنگڑی ہے لولی ہے, ارے تمہاری بچی تو بالکل صحیح سالم خوبصورت ہے. فرمائے میں نہیں, میری بچی تو آنکھوں سے بالکل اندھی ہے, اندھی ہے. تو اور رونا شروع کیا, فرما میرے بھائی اندھی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میری بچی نے کبھی آنکھ سے غلط نہیں دیکھا, میری بچی نے کبھی زبان سے جھوٹ نہیں بولا, میری بیٹی نے کبھی کان سے غلط نہیں سنا, میری بیٹی ہاتھوں سے لولی ہے کبھی غلط چیز کو نہیں پکڑا, میری بیٹی پیروں سے لنگڑی ہے کبھی غلط چیز کی طرف میری بیٹی نہیں چلی. میں نے سمجھا ایک اللہ کا بندہ ایک سیب کھانے کی بنیاد پر میرے گھر پر آیا ہے, معاف کرانے آیا ہے. میرے دل میں یقین کر لیا ایسا داماد یہ زندگی میں کبھی نہیں ملے, اس کی زندگی میں اللہ کا ڈر ہو, اس کی زندگی میں تقویٰ ہو. پھر وہ کون, یہ مبارک رحمت اللہ علیہ کسی بچی سے نکاح ہوا ہے, اللہ نے ایک لڑکا عطا فرمایا عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ, بہت بڑے محدث, لاکھوں حدیثوں کے امام, لاکھوں حدیثوں کے حافظ. ایک مرتبہ ہارون رشید بادشاہ بغداد میں
اپنے خلافت میں بیٹھا ہوا تھا اپنے محل میں اپنی بیگم زبیدہ کے ساتھ سمندر کے کنارے سمندر کی موجوں سے مستی کر رہا تھا, دیکھ رہا تھا. اچانک دیکھا کہ بغداد میں شور اٹھا, بغداد میں شور اٹھا. کہ زبیدہ خاتون, ہمارے بغداد پر کسی نے چڑھائی تو نہیں کی, کسی نے حملہ تو نہیں کیا. جب کھڑکی کھول کر دیکھا تو مبارک کے بیٹے عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ آگے جا رہے ہیں اور پیچھے لاکھوں کا مجمع, ان کے شاگردوں کا مجمع ہے, اور ان کو چھینک آئی کہ الحمدللہ. تو تمام شاگردوں نے کہا یرحمک اللہ, جب چھینک کا جواب دیا پورا کا پورا شہر گونج اٹھا. تو اس لیے زبیدہ خاتون نے ہارون رشید کے گریبان کو پکڑ کے کہا, اے ہارون رشید تیری حکومت بغداد کے لوگوں کے جسموں پر ہے, حضرت عبداللہ کی حکومت لوگوں کے دلوں پر ہے. حلال روزی کی برکت سے اللہ نے ساتھ بیٹا کا فرمایا کہ پوری دنیا کا بیٹا امام بنا. اس سے میرے بھائیو, آپ کماؤ حلال روزی کماؤ, زندگی میں جھوٹ مت بولو. آپ کو لگے گا کہ مولوی صاحب اس زمانے میں سچ بول کر بھی کما سکتے ہیں, سچ بول کر بھی کمانے کی کوئی دکان ہے. ارے سچ بول کر ہی کمانے کی شکلیں ہیں, کب تک جھوٹ بولتے رہو گے, کب تک ناپ تول میں کمی کرتے رہو گے. ناپ تول کی کمی کرنے والے کو موت کے وقت اس کا کاٹا ترازو کا گلے میں اٹک جاتا ہے, اس کو کلمے کی توفیق نہیں ہوتی. کلمے کی توفیق نہیں ہوتی اسے کہتے اللہ کے راستے میں نکلو, اور اللہ کے راستے میں نکل کر اللہ کو بولو, ایمان کو بولو, اور زندگی ایمان والی بنا دو. پھر آدمی ڈرے گا نہیں, نہیں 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 میں غلط کر رہا ہوں, میں غلط کر رہا ہوں, میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے, میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ منورہ کی گلی میں رات کو گشت فرماتے تھے. زمانے کے بادشاہ ہیں, عالم عرب کے امیر المؤمنین ہیں, مدینہ منورہ میں رات کو چکر لگا رہے تھے. ایک گھر میں دیکھا ایک ماں اپنی بچی کو کہہ رہی ہے بیٹا دودھ کتنا بکری نے دیا؟ فرمایا امی تھوڑا سا دیا ہے اور لینے والے زیادہ ہیں. تو کہا ماں نے بیٹی دودھ میں پانی ملا دے, سونے میں لوہا ملا دے, چاندی میں پیتل ملا دے. کہتے نا چاندی میں پیتل ملا دے. کہا بیٹا دودھ میں پانی ملا دے. کہا نہیں نہیں میں نہیں ملا سکتی. کہ کیوں کیوں؟ کہ امیر المومنین دیکھ رہے ہیں. تو امی نے کہا بیٹا امیر المومنین کہاں دیکھتے ہیں؟ امیر المومنین نہیں دیکھتے تو امیر المومنین کا خدا تو دیکھ رہا ہے. ماں نے بیٹی کا امتحان لیا. حضرت عمر باہر کھڑے کھڑے سن رہے, کسی کو پتا نہیں. حضرت عمر نے گھر پر نشان لگایا اور فجر کی نماز کے بعد اس بیٹی کے ابا کو بلایا اور اپنے بیٹی کا رشتہ اس بچی سے کرایا کہ جس بچی نوجوان لڑکی کی زندگی میں اتنا خدا کا ڈر ہو. امیر المومنین تو نہیں دیکھتا, امیر المومنین کا خدا تو ہمیں دے کر آئے کہ میں کیا ملا رہی ہوں. اور اسے اللہ نے کس کو پیدا کیا؟ عمر بن عبد العزیز کو پیدا کیا ہے رحمت اللہ علیہ. میرا وقت لمبا ہو جائے گا کیونکہ خلافت کا اگر دور آپ کو سناؤ, ایک معصوم بچی اللہ سے ڈرنے والے کی بطن سے اللہ نے عمر بن عبد العزیز کو پیدا فرمایا ہے کہ جن کی زمانہ خلافت, ان کی خلافت کے زمانے میں چیتا شیر اور بکری ساتھ میں ایک ہی گھاٹ پر پانی پیتے تھے. اتنا انصاف ان کی زندگی میں تھا. حلال روزی کماؤ, آپ کی اولادیں دلدار بنے گی اور آپ کی اولاد آنکھوں کا تاج بنے گی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ہم جنگل میں سفر کر رہے تھے اور ہم کو بھوک لگی, ہم کو کھانے کا تقاضا ہوا, ہم نے دیکھا ایک چرواہا بکریوں کو چرا رہا ہے, بکریوں کو چرا رہا ہے. ہم نے سوچا چرواہے کو پھوڑ ڈالے, کیا کرے کہتے اس کو پھوڑ ڈالو. چرواہے کا امتحان لیا, اے چرواہے ہمیں بکری دے دے, ہمیں بکری دے دے, ہم بکری کو زبر ہم تجھے قیمت دیں گے. اور تو اپنے مالک کو کہہ دینا کہ بکری تو بھیڑیا, کیونکہ جنگل میں بھیڑیا بکریوں کو کھاتے تھے, کہ بھیڑیا بکری کو کھا گیا اور ہم تجھے گوشت بھی دیں گے اور تجھے کیا دیں گے قیمت بھی دیں گے. تو بھیڑیے چرواہے نے کہا این اللہ یعنی عبداللہ, اللہ کہاں جائیں گے, میرا مالک مجھے نہیں دیکھتا, میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے. عبداللہ عمر جتانو غریبی کے موسم میں بار بار اس کو پکار پکار کے روتے تھے کہ جنگل کے چرواہے بکریاں چرانے والا چرواہا کے دل میں کتنا اللہ کا ڈر ہے, اور وہ یوں کہہ رہا ہے این اللہ, میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے.
میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے. پھر فرمایا ارے گوشت تو کھا لو کہ میں روزے ہوں, میں روزے کی حالت میں ہوں. اس زمانے میں دینداری کا ماحول تھا کہ جنگل میں بکریاں چرانے والے چرواہے روزے کی حالت میں ہوتے تھے. میرے بھائیو ایمان کی محنت زندگی میں لا دو, اللہ تعالیٰ کی محبت دلوں میں لا دو, اللہ زندگی کو اچھی کر دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم اس امت کے لیے خوب روئے ہیں, اس امت کے لیے تڑپے ہیں. عرفات کے میدان میں کوئی ماں اپنے بچوں کے لیے اتنا نہیں روئی اور کوئی باپ اپنے بچوں کے لیے اتنا نہیں رویا جتنا محمد عربی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم اپنے امت کے لیے روئے ہیں. ہائے میری امت, ہائے میری امت, کون سی امت یہ زنا کرنے والی, کون سی امت یہ سود کھانے والی, کون سی امت ناپ تول میں کمی کرنے والی. اس امت کے لیے میرے آقا نے اپنے آنکھوں سے دریا بہائے ہیں, دریا بہائے ہیں. یا اللہ میری امت, یا اللہ میری امت. علماء نے لکھا ہے کل قیامت کے میدان میں جہنم کو لائی جائے گی, کل قیامت کے میدان میں جہنم کو لائی جائے گی اور جہنم کی 40,000 لگامیں ہوگی. ملائکہ فرشتے جہنم کو کھینچ کر لا رہے ہوں گے. جب تمام کے تمام انبیاء علیہ السلام جب جہنم کو دیکھیں گے کہ ملائکہ جہنم کو لے کر آ رہے ہیں تو تمام نبیوں کی زبان پر ہوگا نفسی نفسی, اللہ میری جان, اللہ میری جان. آدم علیہ السلام کہیں گے ربی نفسی نفسی, اللہ میری جان کا مسئلہ ہے, میری جان بچا دے. نوح علیہ السلام کہیں گے یا ربی نفسی نفسی, اللہ میری جان کا مسئلہ ہے. موسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا ربی نفسی نفسی, عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا ربی نفسی نفسی. ہر نبی کی زبان پر نفسی نفسی کا عالم ہوگا, ہر نبی ڈرتا ہوگا. اسی وقت میں ایک کونے میں سے آواز آئے گی درد بھری شفقت بھری, یا ربی امتی امتی, یا ربی امتی امتی, اے اللہ میری امت, اے اللہ میری امت. پورا مجمع دیکھے گا کس کی پکار ہے, کون ہے؟ تو محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم سجدے میں ہوں گے اور اللہ کو کہتے ہوں گے اللہ میری امت کو بچا لے, میری امت کو بچا لے, میری امت کو بچا لے. عرفات کے میدان میں مئی جون کی دھوپ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم 5 گھنٹے مسلسل بے آرام سواری پر آپ نے اپنی امت کے لیے دعا کی ہے. اے اللہ میری امت کی مغفرت فرما, میری امت کی مغفرت فرما, میری امت کی مغفرت فرما. میرے بھائیو ہم نبی کو بھول چکے ہیں, ہم اللہ کو بھول چکے ہیں. مجھے اور آپ کو رب العالمین کے سامنے کھڑا ہونا ہے. یوم یقوم الناس رب العالمین, کل قیامت کے میدان میں تمام کو اللہ کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا, ہر ایک کو زندگی کا حساب دینا پڑے گا. محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم حوض کوثر پر ہماری ملاقات کریں گے, ہمارے چہرے دیکھیں گے. میرا وہ امتی ہیں جس نے میرے جانے کے بعد اپنی زندگی کو بدل دی, ہم اللہ کے سامنے کیا جواب دیں گے؟ اس سے میرے بھائیو آج سے ارادہ کر کے جاؤ, کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولیں گے, جاؤ انشاءاللہ کبھی زندگی میں ناپ تول میں کمی نہیں کریں گے, حرام کا لقمہ اپنے منہ میں نہیں ڈالیں گے. لیکن بھائیو یہ اندر کی طاقت ایک کیسے ہو, وہ اندر کی طاقت کی ضرورت ہے. جس طاقت کی بنیاد پر انسان گناہوں سے بچ سکتا ہے وہ طاقت ایمان کی طاقت ہے, وہ طاقت عمل کی طاقت ہے. اور ایمان کی طاقت اور عمل کی طاقت اللہ کے راستے میں نکلے بغیر کبھی نہیں آئی, اسے لوگوں کو اللہ کے راستے میں نکالا جاتا ہے. آپ اللہ کے راستے میں نکلو, 4 مہینوں میں جاؤ. ابھی پاکستان کی کل جماعت ہمارے مڈاگاسکر میں کام کر رہی ہے, پاکستان کی 7 مہینوں کی جماعت کام کرتی تھی, گاڑی جا رہی تھی, اچانک اکسمات ہو گیا, 2 ساتھی وہیں پر اللہ کے پیارے ہو گئے اور اپنی قبرے اس ملک میں بنا دی مڈاگاسکر. کتنے ساتھی ملکوں میں سوئے ہوئے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ, نبی سے محبت کرنے والے. ارے صحابہ تو نبی پر عاشق تھے, عاشق جان فدا تھے, نبی پر جان کی بازی لگانے والے تھے. وہ صحابہ کرام اپنے محبوب مدینہ منورہ کو چھوڑ کر اللہ کے راستے میں جا کر اپنی قبریں بنائی. معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ مدینے کے بڑے مفتی عالم ہیں, یمن والوں نے تقاضا کیا کہ ہمیں معاذ بن جبل ہمیں دے دو. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو یمن بھیجا ہے, یمن روانہ کیا ہے, اور آپ نے خود اٹھنے کی نکیل پکڑی ہے.
معاذ ابن جبل اونٹنی پر سوار ہیں اور آپ اونٹنی کی نکیل پکڑ کر 12 میل تک آپ چلے ہیں. 12 میل 18.5 کلومیٹر آپ پیدل چلے ہیں. معاذ کو ہدایت کی بات کر رہے ہیں, یہ معاذ آپ اللہ کے راستے میں جا رہے ہو, یہ معاذ اپنے آپ کو عیش پرستی سے بچانا, اللہ کے نیک بندے عیش پرستی کو پسند نہیں کرتے. اِيَّاكَ وَالتَّنَعُمْ فَإِنَّ عِبَادَ اللَّهِ لَيْسُوا بِالْمُتَنَعِّمِينَ, یہ معاذ اپنے آپ کو عیش پرستی سے بچانا, اللہ کے نیک بندے عیش پرستی کو پسند نہیں کرتے. بہت دور تک چلے گئے, پھر آپ نے مدینہ کی جب سرحد آئی تو آپ نے فرمایا, یہ معاذ جب تم دوبارہ واپس مدینہ آؤ گے تو مجھے دیکھ نہیں سکو گے, یا تو تم کو میری مسجد ملے گی یا تو تم کو میری قبر ملے گی. یہ آپ نے جملہ فرمایا ہے. معاذ نے جبل روتے روتے آپ پر گسی تاری ہو گئی اور آپ کی گود میں گر گئے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں کے آنسو معاذ کے رخسار پر گر رہے تھے, لیکن آپ نے معاذ کو مدینہ میں نہیں روکا. بے محبت قربان ہوئی ہے اور معاذ یمن میں پہنچے گے اور اللہ تعالیٰ نے دنیا سے چلے. علماء نے لکھا ہے اللہ کے نبی کی سب سے بڑی قربانی بیت اللہ کا چھوڑنا ہے, اور صحابہ کی سب سے بڑی قربانی اللہ کے نبی کی صحبت کو چھوڑنا ہے. اللہ کے نبی کی صحبت کو چھوڑنا ہے. مدینے کو قربان کر کے صحابہ اردن میں ہیں, صحابہ یمن میں ہیں, افریقہ میں ہیں, تیونس میں ہیں, مصر میں ہیں, الجزائر میں ہیں, کشمیر میں ہیں, افغانستان میں ہیں, ملکوں میں صحابہ نے قبریں بنائی. صرف مکہ اور مدینہ میں امام مالک فرماتے ہیں 10,000 صحابہ کی قبریں گئے, باقی صحابہ اللہ کے راستے میں چلے گئے. یہاں تک کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے گھر سے قربانی شروع فرمائی. جب غزوہ موتا کا تقاضا آیا, آپ نے اپنے گھر سے زید بن حارثہ کو روانہ کیا جو آپ کے متبنہ بیٹے تھے, جعفر تیار کو روانہ کیا جو آپ کے چچا کے لڑکے تھے, 32 سال کا نوجوان ہے, اللہ کے راستے میں بھیجا. جوان بیوی ہیں, 3 چھوٹے چھوٹے بیٹے ہیں, حضرت عبداللہ اور محمد, 1 6 سال کا, 1 4 سال کا, 1 2 سال کا, جعفر اللہ کے راستے میں گئے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم مدینہ میں بیٹھے بیٹھے پورا منظر دیکھ رہے ہیں کہ زید بن حارثہ شہید ہو گئے, جعفر تیار نے جھنڈا ہاتھ میں لیا, جعفر تیار کا دہنا ہاتھ بھی کٹا, بایاں ہاتھ بھی کٹا, اور جعفر تیار نے غزوہ موتا کی زمین کو خون سے لال کر دیا, اللہ کی بارگاہ میں شہید ہو گئے. جب میرے نبی نے دیکھا اللہ کے نبی روئے ہیں, اور آپ اپنے آنسو کو پوچھتے پوچھتے جعفر کے گھر پر آئے, تو جعفر کی بیوی اسما بنت انیس آٹا گوند رہی تھی, ان کے 3 چھوٹے چھوٹے بچے کھلیان میں کھیل لگے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جا کر بیٹھ گئے اور 3 بچوں کو بلایا, تعال یا محمد, تعال یا عبداللہ, تعال یا عون, یہ بچوں ادھر آؤ. یہ 3 چھوٹے بچوں نے کہا, یا رسول اللہ میرے ابو کب آئیں گے, میرے ابو کب آئیں گے. آپ کی آنکھیں برس گئی اور آپ نے کہا, جعفر کے بیٹو صبر کرو, تمہارا ابا تو دین کے لیے قربان ہو چکا, تمہارا ابا تو دین کے لیے قربان ہو چکا. میرے بھائیو, اسماء بنت عمیس نے دیکھا اللہ کے نبی کی آنکھوں میں آنسو ٹپ ٹپ گر رہے ہیں, میرے بچوں کے سر پر ہاتھ پھیر رہے ہیں. اسماء بنت عمیس فوراً حضور کی خدمت میں آئی, یا رسول اللہ کیف حال جعفر, کیف حال جعفر, جعفر کی طبیعت کیسی ہے اور جعفر کی واپسی کب ہے. آپ نے کہا, یا اسماء اصبری فاحتسبی, اے اسماء تو صبر کر, اللہ سے اجر کی امید رکھ, تیرا شوہر دین کے لیے قربان ہو چکا ہے, تیرا شوہر اللہ کے راستے میں شہید ہو چکا. 32 سال کا نوجوان صحابی جعفر تیار آج جارڈن کی زمین پر سوئے ہوئے ہیں. جوان بیوی اپنی جوانی اللہ کے دین کی محنت کے لیے قربان کر دی, ان کے بیٹے یتیم ہو گئے اللہ کے دین کی نسبت. میرے بھائیو, کچھ مٹتے ہیں تو کلیوں کو وجود ملتا ہے, کچھ پتھر زمین میں دفن ہوتے ہیں تو عمارت کو رنگ ملتا ہے, تب جا کر پورے عالم میں اسلام کا ڈنڈا چمکا ہے, اسلام کا جھنڈا لہرایا ہے. ہم آپ سے چاہتے ہیں, آپ لوگ بھی ارادہ کرو میرے بھائیو, کب تک دکانوں کو چمکاتے رہو گے اور کب تک کاروبار کو مناتے رہو گے؟ زندگی کے قیمتی دن دنیا کے پیچھے گزارے, تب بھی دنیا ہمارے مقدر میں نہیں آئی, تب بھی دنیا ہمارے ہاتھوں میں نہیں آئی. اللہ کے دین کو جگہ دو,
اللہ کے دین کے لیے قربانی دو. حضرت مولانا صاحب فرماتے تھے دین میں محنت کرو ہڈیوں کو پگھلانے والی، راتوں کو دعا کرو دلوں کو تڑپانے والی. غزوہ احد کا موقع ہے، آخری بات کہہ رہا ہوں، غزوہ احد کا موقع ہے. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم نے آیت پڑھی اللہ کے راستے میں چلو، اور آپ نے یوں فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو اور ایسی جنت کی طرف دوڑو جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے. تمام صحابہ کرام تیار ہو گئے، ایک صحابی بیٹھے تھے کون، حضرت اقربہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، چپ چاپ بیٹھے رہے. آپ نے اقربہ کیا تمہارا ارادہ نہیں، خاموش ہو گئے. گھر پر آئے اور گھر پر آ کر اپنے بیٹے بشیر کو کہا، ان کا 8 سال کا بچہ حضرت بشیر تھا، کہ بیٹا ابا نے اللہ کے نبی نے اللہ کے راستے میں جانے کی تشکیل کی ہے، ہزاروں کا مجمع صحابہ اللہ کے راستے میں جا رہا ہے، بیٹا تو گھر پر اکیلا ہے، تیرا بھائی بھی نہیں، تیری امی بھی نہیں، تیرے چچا بھی نہیں، مدینے کے قریب دیہات میں رہتے تھے، بیٹا تیرا کیا ارادہ ہے؟ صحابیہ کا بیٹا تھا، اب وہ آپ اللہ کے راستے میں چلے جاؤ، مجھے اللہ کے حوالے چھوڑ. نہ ان کے کوئی کاروبار تھے، نہ ان کی کوئی دکانیں تھی، ایک بچہ تھا. باپ نے اپنی اونٹنی پر بیٹے کو بٹھایا اور دونوں چلے. جب مدینے کی سرحد آئی تو کہا بیٹا میں جا رہا ہوں، بیٹے کو اتارا. بیٹے نے کہا ابو جان جب تمہارا وقت پورا ہو جائے جلدی سے واپس آ جانا، میں مدینے میں اکیلا ہوں، اکیلا ہوں. یوں کر کے دونوں کی جدائی ہو گئی، کس کو پتا تھا یہ جدائی ہمیشہ رہنے والی ہے. گئے حضرت بشیر فرماتے ہیں میں اپنے ابا کے انتظار میں روزانہ دن گنتا تھا اور مدینے کی پہاڑی پر چڑھ جاتا تھا، میرے ابو آ جائیں گے، کل آئیں گے، یہاں تک کہ میں نے صحابہ کو دیکھا، صحابہ آ رہے ہیں. میں دوڑا دوڑا گیا، یہ اللہ کے نبی کے صحابہ، این ابی این ابی، میرے ابو کہاں ہے، میرے ابو کہاں ہے. صحابہ کرام نے جواب نہیں دیا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم صحابہ کے ساتھ آ رہے ہیں. حضرت بشیر فرماتے ہیں میں اللہ کے نبی کے پاس پہنچا اور آپ کے دونوں ہاتھوں کو پکڑ کر کہا یا رسول اللہ این ابی، میرے ابو کہاں ہے. تو آپ اپنی گردن کو یوں کر کے نیچے جھکا لی. حضرت بشیر فرماتے ہیں میں نے دل سے یقین کر لیا یا رسول اللہ لقد علمت ان ابی قد استشهد یا رسول اللہ، میں نے یقین کر لیا ہے کہ میرا باپ اللہ کے دین کے لیے قربان ہو چکا ہے. پھر میرے نبی رونے لگے، صحابہ کرام کا مجمع رو پڑا. 8 سال کا لڑکا بچہ ایک درخت کے نیچے آ کر بیٹھ گیا اور اللہ سے یوں کہا اے الہ العالمین میرے ابو بھی نہیں، میری امی بھی نہیں، میں یا کلونی کون مجھے کھلائے گا، میں یشربونی کون مجھے پلائے گا، اور میرے سر پر کون ہاتھ پھیرے گا. اللہ میں تو اکیلا رہ گیا، میری ماں بھی چلی گئی، میرے ابو بھی شہید ہو گئے. یہ جملے کہے ہیں آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم رونے لگے اور آپ نے کہا بیٹا بشیر سر پر ہاتھ کا فرمایا الا ترضى ان ابوك محمد وان امك عائشه، بشیر کا اس بات پر راضی ہے کہ تیرے ابو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو وہ تیری ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا. بشیر نے کہا اللہ کا نبی میں راضی ہو، میرے بالوں تب جا کر آج اتنا بڑا مجمع کلمے کی محنت کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، ہمارا اجتماع ہے. اجتماع برکتوں والا اجتماع ہوتا ہے، اجتماع اللہ کی رحمتوں کھینچنے کا ذریعہ ہوتا ہے. اس دن جمعہ کے دن عصر سے لے کر پورا سیٹرڈے کا دن اور اتوار کی شام تک ہمارا مارکیٹ سنسان پڑا ہو کہ غیر کو پتا ہو مسلمانوں کا اجتماع ہے، اللہ کی رحمتیں لوٹنے گئے ہیں، اللہ والوں کی وہاں آمد ہوتی ہے. بھائیو 2 دن لگا لو، زندگیاں قربان ہو جائے گی، ایک بار دل پر لگ گئی زندگی کے بدلنے کا ذریعہ بن جاوے گی. پورا مجمع ارادہ کرے ماشاءاللہ، وہاں سے لوگ اللہ کے راستے میں جائیں گے. 4 مہینوں میں چلوں میں جب ماں اپنے بیٹے کو روانہ کرے گی اور جوان بھی اپنے شوہر کو روانہ کرے گی کہ اللہ کو رحم بھی آئے گا، میرا بندہ میری نسبت پر اللہ کے راستے میں جا رہا ہے. بھائیو ملکوں میں جا کر دیکھو لوگ کیسی کیسی قربانیاں دے رہے ہیں. میرے بھائیو لوگوں کی زندگیاں بدل چکی ہیں، لوگ اللہ کے راستے میں پھر رہے ہیں. مزدور بھی جا رہا ہے، مالدار بھی جا رہا ہے، بادشاہ بھی جا رہا ہے اور غریب قسم کا طبقہ بھی جا رہا ہے، ملک کے گورنر بھی جا رہے ہیں. پورے 7 بر اعظم جماعت پھیل لگی ہے،
دشمن کے کہنے پر مجبور ہو چکا ہے. جب سعودی کے سب سے بڑے عالم شیخ عبدالعزیز ابن عبداللہ باد پورے سعودی کے سب سے بڑے مفتی ہیں, وہ خود فرماتے ہیں کہ میں رائبن کے اجتماع میں گیا, میں نے جب رائبن کے اجتماع کے ماحول کو دیکھا, کوئی رو رہا ہے, کوئی صدقہ کر رہا ہے, کوئی قرآن کی تلاوت کر رہا ہے, بڑے بڑے مالدار چٹائیوں پر سوئے ہوئے ہیں. اجتماع کے موقع پر فرمایا اس منظر کو جو میں نے دیکھا ہے, سعودی میں آ کر قلم چلا دی, جماعتوں میں نکل جاؤ, تمہاری زندگیوں کو اگر بدلنا یہ ہمارا مجمع پلو, ہم یونس کے زندگی دنیا کمانے کا نہیں ہے, ہم ترتیب بناوے اپنے کاروبار کے ساتھ, اللہ کے راستے میں وقت لگاوے, نوکری کرتے ہو نوکری بھی کرے اللہ کے راستے میں وقت لگاوے, ہماری ملازمت قیمتی بنے گی, ہماری تجارت قیمتی بنے گی, ہماری جوانی قیمتی بنے گی. بھائیو اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنائے گا. عمر صاحب پالک پوری فرماتے تھے جو لوگ اللہ کے راستے میں جا رہے ہیں میں ان کو دعا دے رہا ہوں اللہ ان کی نسلوں میں اللہ تعالیٰ ہدایت کو نازل فرما دے, میں ان کو دعا دیتا ہوں اللہ ان کے نسلوں میں رزق کے دروازے کھول دے, ان کی نسلوں میں رزق کے دروازے کھول دے. اللہ نے دعوت کے کام میں اللہ نے روزی کی برکت اللہ نے چھپائی ہے. عمر صاحب پالک پوری فرماتے تھے ایک انسان کے اللہ کے راستے کے پیچھے, ایک آم کی گٹھلی کے پیچھے لاکھوں آم چھپے ہوئے ہیں, ایک انسان کے اللہ کے راستے کی قربانی کے پیچھے لاکھوں انسانوں کی ہدایتیں چھپی ہوئی ہیں. اب تو ماشاء اللہ ہمارا مجمع بیٹھا ہوا ہے, آپ کب سے اللہ کے دن کی بات سن رہے ہیں, اب 10-15 منٹ آپ تشکیل میں تھوڑا ساتھ دو ماشاء اللہ, کھڑے مت ہو جاؤ, آپ کا کھانا تیار ہے, جلدی دعا ہو جائے گی آپ کو کھانا مل جائے گا. اب اس کے لیے بتاؤ کون کون تجر اللہ کے راستے میں نقد استعما سے 4 مہینوں کے لیے چلنے کے لیے بتاؤ کون ہے, اپنے کڑوں کے ناموں کو پیش ہو ارادے کرو ساتھی ماشاء اللہ, ہمت کرو. مطلب 4 مہینے کے جو ساتھی ارادہ کر کے آئے ہیں وہ بھی کھڑے ہو جائے, کون کون ہے 4 مہینے کے ساتھی کے بتاؤ بھائی. اور بتاؤ اور بھی ایک ساتھی, پہلے سے ارادہ نہیں تھا دل میں بات آئی پھر ارادہ کیا تو پھر کھڑے ہو جاؤ. ہمارا ذمہ دار کا مجمع اگر بیٹھا ہو وہ بھی کھڑا تھا کہ ان کے ساتھ جماعت بننا آسان ہو جائے. ماشاء اللہ قبول فرما لے, دیکھو ان کا نام کیا, ان کے نام لکھنا برابر مستقیم سے اللہ تعالیٰ آسان کرے قبول کرے. شیخ اکبر, شیخ اکبر ماشاء اللہ جی بتائیے ارادے کرے ساتھی اللہ تعالیٰ کو قبول کرے ماشاء اللہ. دل میں زیادہ ادھر ادھر مت سوچو, دل میں اللہ نے بات ڈالی ہے اللہ کی ذات پر اچھا گمان کر کے نام لکھا دو, آگے کے مسئلے اللہ کے حوالے کرو, ترتیب بناؤ لیکن پہلے اللہ پر یقین کر کے نام لکھاؤ, اللہ سارے کاموں کو آسان کر دے گا. اللہ نے کسی نکلنے والے کو اللہ نے محروم نہیں کیا ہے. ہمارے میتا میں تمہارا بنگالی ساتھی ہے پالمپور میں, ہر سال 4 مہینے اللہ کے راستے میں لگاتا ہے, ابھی وہ جماعت میں انڈونیشیا 4 مہینہ ہے, پینٹ شرٹ میں آیا تھا, ایک 3 دن اللہ کے راستے میں لگائے, 3 دن کی بدلے زندگیاں بدل گئی, 6 ملکوں کے سفر ہو گئے. بتاؤ بھائی ساتھی كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار